खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, अमेरिका ने अफगान तालिबान पर हमले की धमकी दे दी है। चंद रोज कबल अफगान तालिबान की जानिब से अमेरिका को दी जाने वाली धमकी का ये रद्द अमल है। क्या एक बार फिर से अफगानिस्तान की सरजमीन मासूम इंसानों के खून से रंगी जाएगी? क्या अमेरिका ने किसी नए प्लान के तहत अफगानिस्तान के अमन को दांव पर लगाया है, या फिर भारतीय सिफारतकारी और अशरफ गनी की हुकूमत ने ट्रंप को मजबूर किया कि वो मुआहदे को पाश पाश करते हुए हमले की धमकी दे? इसकी तफसील आगे चलकर वीडियो में बयान की जाएगी। जबकि दूसरी जानिब मिस्टर ट्रंप कहते हैं कि इस साल के आखिर तक वबाई मर्ज की वैक्सीन उनके पास पहुंच जाएगी, जबकि आलमी इदारे सेहत ने हौलनाक इंकिशाफ करते हुए दुनिया को बता दिया है कि मोहलिक वबाई मर्ज कब तक खत्म होगा। मुस्तकबिल करीब में हजरत इंसान के लिए किस किस्म के हालात पैदा हो सकते हैं और क्या जनूबी एशियाई खित्ते में अमन आएगा या नहीं, इन सब की तफसील में जाने से कबल नए शामिल होने वाले दोस्तों से इल्तमास है कि खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहे। तो आइए नाज़रीन, चलते हैं आज के असल मौजू की जानिब। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, दुनिया भर में फैले वबाई मर्ज ने हर इंसान को परेशान कर रखा है। सबसे तशवीशनाक अमर यह है कि इस कातिल बीमारी की कोई वैक्सीन अभी तक इजाद नहीं हुई। इस ज़मरे में मुख्तलिफ किस्म के दावे मंजरेआम पर आ रहे हैं। चीन, रूस और अमरीकी डॉक्टर्स और साइंसदानों ने मुतअद्दिद बार इसकी वैक्सीन तैयार करने का दावा किया। हैरानकुन तौर पर चंद रोज कबल अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी दुनिया को बताया था कि अमरीकी माहिरीन ने इस बीमारी की वैक्सीन तैयार कर ली है। ताहम इस सिलसिले में एक और अहम बयान मंजरेआम पर आया है, जिसमें अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि रवां बरस के आखिर तक अमरीका के पास वबाई मर्ज की वैक्सीन होगी। किसी और मुल्क ने वैक्सीन की तैयारी में अमरीकी माहिरीन को शिकस्त दी तो खुशी होगी। वैक्सीन की तैयारी पर दूसरे मुल्क को खिराजे तहसीन पेश करूंगा। मिस्टर ट्रंप के इस बयान पर चंद दानिशवरों ने यह भी कहा है कि मिस्टर ट्रंप के बयानात से खदशात दुरुस्त मालूम हो रहे हैं कि कोविड नामी बायोलॉजिकल हथियार की वैक्सीन आज से कई माह कबल ही तैयार कर ली गई थी, लेकिन मुनासिब मौके की तलाश अमरीकी हुक्काम को दरकार थी और अब शायद वो मौका करीब आ चुका है। तहम इस हवाले से कोई हतमी राय कायम नहीं की जा सकती। इसके अलावा अमरीकी वज़ीर ख़ारजा माइक पोम्पियो ने चीन पर एक बार फिर इल्जाम लगाते हुए कहा है कि वबाई मर्ज के वुहान लेबॉरेटरी से फूटने के वाज़े सबूत मौजूद हैं। चीन दुनिया को मुतासिर करने और गैर मयारी तशहीरी मुहिम चलाने की तारीख रखता है, ताहम इस वायरस को जानबूझकर फैलाने की तस्दीक नहीं हुई। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, एक तरफ अमरीकी सदर दावा कर रहे हैं कि साल 2020 के आखिर तक वो कातिल वबाई मर्ज की वैक्सीन तैयार कर लेंगे, लेकिन आलमी इदारे सेहत ने गुज़श्ता रोज कातिल मर्ज के खात्मे के हवाले से इंतहाई अहम खबर दे दी है कि इस वक्त दुनिया के तमाम ममालिक में जानलेवा जरासीम के वार जारी है। कई ममालिक इस मोहलिक वबा की पहली स्टेज और चंद एक ममालिक दूसरी और इंतहाई खतरनाक स्टेज से गुजर रहे हैं। पाकिस्तान में भी वबाई मर्ज तेजी से फैल रहा है और ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक मजीद केसेस के बाद मुतासरीन की तादाद 20,186 जबकि अमवात की तादाद 492 हो गई। ये मर्ज इब्तदाई तौर पर किसी भी मुल्क में इतनी तेजी से नहीं फैलता, लेकिन अगर कोई मुल्क इसकी बरवक्त एहतियाती तदाबीर इख्तियार न करे तो ये वायरस इंतहाई खतरनाक सूरत हाल इख्तियार कर लेता है। अब हर किसी के जहन में ये सवाल है कि आखिर ये मोहलिक जरासीम खत्म कब होगा। इस सवाल का जवाब आलमी इदारे सेहत ने इंतहाई तहकीक और सबूत के साथ दे दिया है। WHO ने वबा के जारी रहने से मुतल्लिक इंतबाही पैगाम में कहा है कि तमाम ममालिक जिम्मेदारी का एहसास करें और अवाम की सेहत का जामे तरीका अपनाएं। मूजी मर्ज अभी खत्म नहीं हुआ। इदारे के मशवरों को अहमियत दी जानी चाहिए। ये इदारा साइंस और सबूत की बुनियाद पर बात करता है। वबा का खात्मा अभी दूर है, इसलिए तमाम ममालिक अपनी जिम्मेदारी का एहसास करें। जबकि चंद रोज कबल आलमी इदारे सेहत ने दुनिया को खबरदार किया था कि वबा के हवाले से बदतरीन वक्त अभी नहीं आया बल्कि आने वाला है। सारी दुनिया को मुत्तहिद होकर इससे लड़ना होगा। अब की बार एक और वार्निंग जारी कर दी गई है, लिहाजा हम सबको एहतियात बरतनी चाहिए। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, यहाँ आपको एक और अहम खबर भी देते चले कि अमरीकी हुक्काम ने अफगान तालिबान पर दोबारा हमले का ऐलान कर दिया है। अफगानिस्तान में मौजूद अमरीकी फौज ने खबरदार किया है कि अगर अफगान तालिबान ने तशद्दुद का सिलसिला जारी रखा तो अमरीका इसका जवाब दे सकता है। अफगानिस्तान में अमरीकी फौज ने तालिबान को गैर मामूली खुला खत जारी किया, जिसमें फ्रीकैन पर जोर दिया गया कि वो सियासी रास्ते की तरफ लौट जाए।
خط میں امریکی افواج کے ترجمان نے کہا ہے کہ مزید خون ریزی روکنے کے لیے افریقین کو تحمل کا مظاہرہ کرنا ہوگا۔ اگر تشدد کم نہ کیا گیا تو اس کا جواب دیا جائے گا۔ دوسری جانب طالبان ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے کہا ہے کہ امریکہ اشتعال انگیز بیانات سے باز رہے۔ ہم اپنی جانب سے وعدوں کی پاسداری کے لیے پرعزم ہیں۔ آپ اپنی ذمہ داریوں کا احترام کریں، کیونکہ ابھی تک زیادہ خلاف ورزیاں امریکہ کی جانب سے ہوئی ہیں اور طالبان اپنا دفاع خود کرنا جانتے ہیں۔ امریکہ اور افغان طالبان کے درمیان جاری جنگ جو چند لمحوں کے لیے تھمی تھی، ایک بار پھر سے زندہ ہو رہی ہے۔ ایک معمولی چنگاری خطے میں خطرناک الاؤ روشن کر سکتی ہے۔ ماہرین کہتے ہیں کہ وہ امریکی حکام جو 15 روز قبل تک افغانستان سے فوجی انخلا کے لیے بھرپور کوشش کر رہے تھے، انہیں اچانک کیا ہوا کہ وہ حملے کی دھمکیاں دینے لگے ہیں۔ ایک حقیقت یہ بھی ہے کہ پاکستان ہمیشہ سے نہ صرف افغانستان بلکہ پورے خطے میں امن و استحکام کا خواہاں رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ امریکہ طالبان مذاکرات کے نتیجے میں ہونے والے حالیہ افغان امن معاہدے میں مخلصانہ کوششیں کی گئیں، جنہیں عالمی سطح پر تسلیم کرنے کے ساتھ ساتھ سراہا بھی گیا ہے۔ افغانستان میں امن کی اسی دیرینہ خواہش کے پیش نظر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور امریکی نمائندہ خصوصی زلمے خلیل زاد کے مابین ملاقاتیں ہوئیں، جن میں پاکستان کی جانب سے افغان امن کے تناظر میں کی جانے والی امریکی کوششوں کی مکمل حمایت کی گئی ہے۔ چند روز قبل بھی ایک ایسی ملاقات میں آرمی چیف نے کہا کہ وبائی مرض کی صورتحال میں ہمیں افغان امن عمل کے لیے حاصل شدہ کامیابیوں کا راستہ نہیں چھوڑنا چاہیے۔ افغان امن معاہدے کی مخالف قوتیں معاہدے کو سبوتاژ کرنے کے لیے کوشاں ہیں، مگر فریقین امن مخالف سازشوں پر کڑی نظر رکھے ہوئے ہیں۔ اس لیے افغانستان میں امن کے لیے سنجیدہ کوششیں تسلسل سے جاری ہیں۔ اگر فریقین نے اسی طرح تدبر و تحمل سے کام لیا تو وہ وقت دور نہیں جب افغان قوم بھی امن کی فضا میں سانس لے سکے گی۔ ناظرین گرامی، اس حقیقت سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ افغانستان کے داخلی انتشار، عدم استحکام اور مسلسل لڑائی نے جہاں پوری دنیا کو کسی نہ کسی طرح متاثر کیا، وہاں بالخصوص پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کو ان 4 اشروں میں افغانستان نے بڑا نقصان پہنچایا۔ پاکستان نے افغان جہاد اور دہشت گردی کے خلاف جنگ میں امریکہ اور عالمی برادری کا ساتھ اسی وجہ سے دیا تھا کہ دنیا میں بد امنی کا خاتمہ ہو سکے اور ان قوتوں کو پسپا کیا جا سکے جو بڑے پیمانے پر انسانی جانوں کے لیے خطرات پیدا کرتی ہیں۔ پاکستانی قوم اور ریاست نے دونوں بار عالمی برادری کا ساتھ دینے کی بھاری قیمت چکائی ہے۔ اس کے باوجود جب امریکہ اور اس کے بعض اتحادی اپنی ناکامیوں کی ذمہ داری پاکستان پر عائد کرتے ہیں تو خسارے کا احساس شدت اختیار کر جاتا ہے۔ پاک امریکہ تعلقات میں اتار چڑھاؤ کی اپنی تاریخ ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ صدر منتخب ہوئے تو پاک امریکہ تعلقات میں تیزی سے گراوٹ آئی، مگر 2018 کے عام انتخابات کے بعد پاکستان کی سیاسی قیادت تبدیل ہوئی تو پاک امریکہ تعلقات میں بھی بہتری آئی ہے، کیونکہ سیاسی اور عسکری قیادت نے مشترکہ حکمت عملی طے کی کہ پاکستان خود کو اپنے داخلی معاملات تک محدود رکھے گا۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے دنیا پر واضح کر دیا کہ اب پاکستانی قوم دوسروں کی جنگ لڑنے کو تیار نہیں ہے۔ اسی دوران حالات نے پلٹا کھایا اور امریکی حکومت کو بھی احساس ہوا کہ ملک کی معاشی مشکلات کا حل یہی ہے کہ جن علاقوں میں بلا مقصد جنگ لڑی جا رہی ہے وہاں جنگی مہم ختم کر دی جائے۔ افغانستان سے باعزت واپسی کے لیے امریکہ کو پاکستان کی اشد ضرورت ہے۔ پر ناظرین گرامی، افسوسناک خبر یہ بھی ہے کہ طالبان اور افغان حکومت کے مابین تصادم کم نہیں ہو سکا، کیونکہ افغان امن معاہدے کے مخالف عناصر کے مفادات تصادم سے جڑے ہیں۔ پاکستان نے طالبان کو امن معاہدے تک لانے، سازگار ماحول بنانے اور اپنی مشکلات کے باوجود امریکہ کی مدد کرنے کا مشکل کام اس امید پر انجام دیا ہے کہ افغانستان طویل خون ریزی سے نجات حاصل کر کے پرامن ترقی کی جانب اپنا سفر شروع کر سکے۔ ایک آزاد، مستحکم، پرامن اور خوشحال افغانستان موجودہ افغانستان سے کہیں زیادہ پاکستان کے لیے موزوں اور فائدے بخش ہے۔ اس لیے وزیر اعظم اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے فریقین کو امن معاہدے پر عمل درآمد اور ممکنہ رکاوٹوں کو دور کرنے پر زور دیا ہے۔ امریکی حکام کو یہ امر ملحوظ خاطر رکھنا ہوگا کہ افغانستان میں امن کے لیے طالبان انٹر افغان مذاکرات پر غیر مشروط طور پر رضامند نہیں ہوئے۔ یہ معاہدہ امریکی ساکھ اور ضمانت پر طے کیا گیا۔ اس لیے بہتر یہی ہے کہ امریکہ دونوں فریقوں کو معاہدے کی پاسداری کا کہنے سے قبل افغان حکومت کو دشمن طرز عمل سے باز رہنے کی سخت ہدایت کرے۔ امریکہ کو اس امر کا بھی احساس کرنا چاہیے
کہ معاہدے کے لیے انتھک کوشش کرنے والے پاکستان کے لیے امریکہ کے علاقائی اتحادی سازشوں میں مصروف ہیں اور ان کی سازشیں خطے کے تنازعات کو حل کرنے میں بڑی رکاوٹ بن سکتی ہیں۔ اس لیے افغان امن کے لیے فریقین کو حاصل شدہ کامیابیوں کی راہ پر مستعدی سے گامزن رہنا ہوگا۔ اگر اسی طرح تدبر اور فراست سے کام لیا گیا تو وہ وقت دور نہیں کہ جب افغان قوم واقعی امن کی فضا میں سانس لے سکے گی۔ دوستو، ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمارا، آپ کا، ہم سب کا اللہ نگہبان۔